اچھی باتیں دوستوں نے کی، لیکن یہ جو کشمیر کا مسئلہ ہے یہ ایک بہت ہی سیریس مسئلہ ہے۔ کئی مواقع ایسے آئے کہ جب کشمیر پلیٹ پر رکھ کر کے آپ کو مل رہا تھا، لیکن آپ نے دوسری طرف منہ پھیر لیا۔ موجودہ جو صورتحال ہے یہ بھی کوئی قدرتی صورتحال نہیں ہے، یہ بھی ایک انجینئرڈ صورتحال ہے۔ اس وقت جو کشمیر کا مسئلہ ہے اس میں ڈونلڈ ٹرمپ ایک کلیدی کردار رکھتے ہیں۔ ان کا یہ الیکشن ایئر ہے اور انہوں نے اس بات کو بھانپ لیا ہے کہ جب تک کہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر کوئی بہت بڑے اچیومنٹس انہوں نے نہیں کیے، تو ڈومیسٹیکلی تو وہ ایک ناکام صدر ہیں۔